إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وله من في السماوات والأرض، ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون، يسبحون الليل والنهار لا يفترون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الانبیاء کی تین آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں میں ارشاد فرمایا کہ وله من فی السماوات والارض، جو بھی زمین اور آسمانوں میں ہیں وہ اللہ ہی کے ہیں، یعنی ان سب کا خالق، ان سب کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہی ہے. ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته، اور جو فرشتے اس کے پاس ہیں وہ اس کی عبادت سے اتراتے نہیں ہیں، تکبر نہیں کرتے ہیں. ولا يستحسرون، اور تھکتے بھی نہیں ہیں. يسبحون الليل والنهار لا يفترون، اور یہ صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہوتے ہیں، رات اور دن اللہ کی تسبیح میں مشغول رہتے ہیں. لا يفترون، کمزور نہیں پڑتے ہیں. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرشتوں کا تذکرہ فرمایا ہے، فرشتوں کی تعریف اور توصیف فرمائی ہے. حضرات، ایک مومن کو مومن بننے کے لیے، ایک مسلمان کو مسلمان کہلانے کے لیے جن باتوں پر ایمان لانا ضروری ہے، ان میں سے ایک ملائکہ بھی ہیں، فرشتے بھی ہیں. جس طرح اللہ پر ایمان لانا، رسولوں پر ایمان لانا، کتابوں پر ایمان لانا، آخرت پر ایمان لانا اور تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے، ایمان کے انہی ارکان میں سے ایک اہم رکن ایمان بالملائکہ بھی ہے. فرشتوں پر ایمان لانا، ان کے وجود پر ایمان لانا، اور کتاب و سنت میں ان کے حوالے سے جو باتیں بتائی گئی ہیں ان پر ایمان لانا، یہ ایمان کا ایک اہم ترین تقاضا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی کئی ایک آیات میں ارکان ایمان کا تذکرہ فرماتے ہوئے ایمان بالملائکہ یعنی فرشتوں پر ایمان رکھنے کا تذکرہ فرمایا. چنانچہ ارشاد ہوا، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. کہا کہ پوری نیکی مشرق و مغرب کی طرف رخ کرنے میں نہیں ہے. حقیقی نیکی کیا ہے اور سب سے بڑی نیکی کیا ہے؟ سب سے بڑی نیکی ایمان ہے. کس پر ایمان؟ اللہ پر، اس کے رسولوں اور انبیاء پر، فرشتوں پر، آخرت پر اور اس کے کتابوں پر ایمان لانا، یہ سب سے بڑی نیکی ہے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبہ ورسلہ. رسول بھی، اہل ایمان بھی، وہ ایمان رکھتے ہیں کس پر؟ اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر. تو اس طرح ایمان بالملائکہ، فرشتوں پر ایمان رکھنا کسی بھی صاحب ایمان کے مومن ہونے کے لیے ضروری ہے. اور یاد رہے، جو فرشتوں کے وجود پہ ایمان نہ رکھے، اس کا ایمان، وہ چاہے اللہ رسولوں پر ایمان رکھنے کا دعویٰ کرتا ہو، فرشتوں پر اگر اس کا ایمان نہیں ہے تو اس کا ایمان ناقابل تسلیم ہے. ایک فرشتے کی تکذیب،
ایک فرشتے کو جھٹلانا یہ اللہ کو جھٹلانا ہے، ایک فرشتے کو جھٹلانا یہ نبیوں کو جھٹلانا ہے، ایک فرشتے کی تکذیب سارے رسولوں کی تکذیب ہے۔ یہودیوں نے عہد نبوت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا جبریل علیہ السلام کے سلسلے میں، ذاک عدونا من الملائکہ، جبریل ارے وہ تو ہمارا دشمن فرشتہ ہے، یہودی مزاج، کہا کہ جبریل تو ہمارا دشمن ہے۔ جبریل علیہ السلام سے دشمنی کا اعلان کیا یہودیوں نے، تو اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے فوراً وحی نازل فرما دیا، قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين، من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين، کہ جبریل کا جو دشمن ہوگا وہ اللہ کا دشمن ہے، جبریل کا جو دشمن ہوگا وہ رسولوں اور پیغمبروں کا دشمن ہے، حالانکہ وہ کہتے تھے کہ میکائل ہمارے دوست ہیں، جبریل ہمارا دشمن ہے، میکائل ہمارے دوست ہیں جو بارش نازل کرتے ہیں۔ اللہ نے کہا جو جبریل کا دشمن ہوا وہ میکائل کا بھی دشمن ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تم جبریل علیہ السلام کے دشمن ہو اور میکائل علیہ السلام تمہارے دوست بن جائے، ایسا نہیں۔ تو اس طرح ایک فرشتے کو جھٹلانا، یہ سارے فرشتوں کو جھٹلانے کی مانند، اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلانے کی مانند۔ ملائکہ اور فرشتے نورانی مخلوق ہے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو، ملائکہ کو نور سے پیدا کیا، اور چونکہ یہ نورانی مخلوق ہے اسی لیے یہ عام طور پہ ہمیں دکھتے نہیں ہیں، ہمیں نظر آتے نہیں ہیں، عظیم مخلوق ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے بعض بعض کے مواصفات اور ان کی ہیئت کا تذکرہ احادیث میں ضرور فرمایا ہے۔ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا کہ لوگوں، اللہ کا عرش اٹھانے والے فرشتوں میں سے ایک فرشتے کے بارے میں تمہیں بتانے کی مجھے اجازت دی گئی ہے۔ پیارے نبی نے کہا سنو، وہ فرشتہ اتنا عظیم ہے، وہ فرشتہ اتنا عظیم ہے، اس کے کان اور اس کے کاندھے کے درمیان کی جو مسافت ہے، اس فرشتے کے کان اور کاندھے کے درمیان کی جو مسافت ہے، کہا 700 سال کی مسافت ہے۔ یعنی اگر کوئی تیز رفتاری کے ساتھ چلتا رہے، دوڑتا رہے، تو 700 سال میں جتنی مسافت طے کرے گا، حملۃ العرش جو فرشتے ہیں، اللہ کا عرش اٹھانے والے فرشتے، اس میں سے ایک فرشتے کے کان اور کاندھے کے درمیان کی مسافت کا یہ عالم ہے۔ جبریل امین کو آپ نے 2 مرتبہ حقیقی شکل میں دیکھا، 2 مرتبہ حقیقی شکل میں آپ نے جبریل امین کو دیکھا۔ آپ نے فرمایا میں نے دیکھا کہ جبریل امین کے 600 پر ہیں، 600 پر ہیں، اور ایک ایک پر بھی اتنا وسیع ہے، ایک پر اگر وہ کھول دیتے ہیں سارا آسمان چھپ جاتا ہے، ایک پر کھول دیتے ہیں تو سارا آسمان چھپ جاتا ہے۔ اس طرح پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ نے بعض ملائکہ کے سلسلے میں ہمیں بتایا ضرور ہے، لیکن یہ مخلوق ہمیں عام طور پہ نظر نہیں آتی ہے۔ کئی ایک فرشتے ایسے ہیں جن کا تذکرہ کتاب و سنت میں نام کے ساتھ آیا ان کے کام کے حوالے سے۔ سب سے پہلا نام تو جبریل امین ہی ہے، جنہیں روح الامین کے لقب سے بھی یاد کیا گیا ہے، اور جن کی ذمہ داری ہمیشہ سے کیا رہی، اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان واسطہ رہے۔ جتنے انبیاء آئے، جتنے انبیاء کے پاس وحی آئی، ہر دور اور ہر زمانے میں وحی لانے والا فرشتہ کون رہا؟ یہ جبریل علیہ السلام ہی رہے۔ آدم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے رسول آئے، سب کے پاس وحی لانے والے فرشتے اور وحی لانے والا فرشتہ یہ جبریل علیہ السلام ہی رہے، جنہیں الروح الامین امانت دار فرشتے کے لقب سے یاد کیا گیا۔ میکائیل علیہ السلام جو بارش کے ذمہ دار ہیں، بارش کا نظام اللہ رب العالمین نے ان کے سپرد کیا ہے۔ اسرافیل علیہ السلام سور پھونکنے والے، اللہ کا حکم ہوگا تو سور پھونکیں گے اور کائنات فنا ہوگی اور قیامت برپا ہوگی۔ ایک نام ہماری زبانوں پہ مشہور ہے اسرائیل کا، جو ملک الموت کے سلسلے میں ہے، حالانکہ قرآن اور کسی صحیح حدیث میں اسرائیل کا نام ثابت نہیں ہے، یہ البتہ اہل کتاب سے ضرور یہ نام آیا ہے کہ ملک الموت کا نام جو ہے اسرائیل ہے، جو کہ روح قبض کیا کرتے ہیں۔
एक नाम है मालिक, मालिक कौन है? ये जहन्नम का दारोगा फरिश्ता, जहन्नम का निगरान फरिश्ता, जहन्नम का मुहाफिज फरिश्ता, उसका नाम है मालिक। وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِي عَلَيْنَا رَبُّكَ, सूरह ज़ुख़रुफ़ में जहन्नमी मालिक को पुकारेंगे, कहेंगे ऐ मालिक अपने रब से दरख्वास्त करो कि वो हमें मौत दे दे, हमें मौत दे दे, अजाब हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। लियक़्ज़ी अलैना रब्बुक, قال انكم ماكثون, मुफस्सरीन कहते हैं पहले तो मालिक तवज्जो ही नहीं देगा और मुद्दत बाद उन्हें जवाब देगा, انكم ماكثون, तुम्हारी यह दरख्वास्त कभी मंजूर होने वाले नहीं, हमेशा यहीं जलना है और हमेशा यहीं रहना है। जहन्नम का दारोगा फरिश्ता, उसका नाम है मालिक, और जन्नत का मुहाफिज फरिश्ता, जन्नत का जो दारोगा है उसका नाम बताया गया रिजवान। तो ये फरिश्ते हैं जिनका, जिनके नामों का तज़किरा किताबों सुन्नत में आया है। कुछ फरिश्ते हैं जिनका तज़किरा अलकाब से आया, उनके लकब बयान किए गए हैं। चुनांचे उनमें से एक मलए आला, मलए आला किसे कहते हैं? फरिश्तों की सबसे आला जमात, फरिश्तों की सबसे ऊंची जमात, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के करीब रहने वाले, अल्लाह रब्बुल इज्जत के करीब रहने वाले फरिश्तों की सबसे आला जमात। हदीस कुदसी में है, अल्लाह ताला ने प्यारे नबी से पूछा था, अतदरी फीमा यख्तसिमुल मलाउल आला, ए मोहम्मद जानते हो कि इस वक्त मलाए आला के फरिश्तों में क्या बात चल रही है, क्या गुफ्तगू चल रही है? उस वक्त बताया गया था कि फिल कफारात वद्दराजात, कि इस वक्त मलाए आला के फरिश्ते ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि वो आमाल क्या हैं जो बंदों के गुनाहों का कफारा बनते हैं, वो आमाल क्या हैं जो बंदों के दराजात की बुलंदी का बाइस होते हैं। ये मलाए आला के फरिश्ते हैं जो अल्लाह का जो बंदा अल्लाह का जिक्र करे, अल्लाह उस बंदे का तज़किरा इन मलाए आला के फरिश्तों के सामने करता है। तो मलाए आला, दूसरा लकब हमलतुल अर्श, हमलतुल अर्श कौन है? ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का अर्श उठाने वाले फरिश्ते, अल्लाह के अर्श को उठाए हुए फरिश्ते। अल्लाह ने कहा वयहमिलु अर्श रब्बिका फौकहुम यौमइज़िन समानिया, उस दिन तुम्हारे रब के अर्श को आठ फरिश्ते उठाएंगे। वतरल मलाइकत हाफीन मिन हौलिल अर्श, तो ये भी अजीम फरिश्ते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श को उठाएंगे। और इन्हीं फरिश्तों में से एक अजीम तबका किरामन कातिबीन, किरामन कातिबीन, बंदों के आमाल लिखने वाले, वइन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन। दूसरी जगह का मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैही रक़ीबुन अतीद, बंदों के आमाल अच्छे बुरे सुबह शाम जहां भी हम जो भी अमल करते हैं, अल्लाह कह रहा है कि फरिश्ते मुतय्यन है, एक कातिबुल हसनात है, एक कातिबुल सय्यात है, एक फरिश्ता नेकियों को लिखा करता है, एक फरिश्ता बुराइयों और गुनाहों को लिखा करता है। किरामन कातिबीन, व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन। और इन्हीं फरिश्तों में से मुआक्किबात, मुआक्किबात कौन है? जिन्हें कुरान एक और लकब हफजा से भी याद करता है, हफजा बंदों की हिफाजत करने वाले फरिश्ते, बंदों का पहरा देने वाले फरिश्ते। अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जो अल्लाह के इज़्ज़त से, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की इजाजत से उसके बंदों की हिफाजत करते हैं। और हजरात इस भरी दुनिया में, इस मामूर दुनिया में हम और आप ऐसे कितने हादिसात नहीं देखते? हादिसा इतना बड़ा होता है, इतना बड़ा होता है कि गाड़ी की शक्ल देखने वाला कहता है कि शायद इसमें से कोई नहीं बचा होगा, नामुमकिन है कि कोई बचा हो। और सूरत हाल ये होती है कि उनमें से किसी किसी को हल्की सी चोट भी नहीं आई होती। कभी इंसान ठोकर खा के मर जाता है और कभी सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर से गिरता और बच जाता है। अल्लाह ने कहा लहू मुअक्किबातुम मिन बैन यदैही व मिन खल्फिही यहफ़ज़ूनहू मिन अम्रिल्लाह, कि अल्लाह के इस दुनिया में निगह पहरेदार फरिश्ते हैं जो अल्लाह के हुक्म से उसके बंदों की हिफाजत करते हैं। इसी तरह से हजरात एक लकब कुरान में मजकूर है, ज़बानिया। ज़बानिया कौन है? ये जहन्नम के निगरान फरिश्तों की एक टीम और इनका लीडर मालिक, 19 फरिश्ते अलैहा तिसअताशर। अल्लाह ने सूरतुल अलक में फरमाया फलयदउ नादिया सनदउ ज़बानिया,
سند الزبانیہ، زبانیہ جو ہے یہ جہنم کے عظیم فرشتے ہیں جو وہاں انسانوں کو عذاب دینے پر مامور ہیں۔ تو یہ کچھ فرشتے ہیں جن کا تذکرہ کتاب و سنت میں، پہلے نام کے ساتھ کچھ فرشتوں کا تذکرہ اور کچھ القاب کے ساتھ کچھ فرشتوں کا تذکرہ۔ اوصاف کتاب و سنت میں ملائکہ کے اوصاف کا بھی تذکرہ ہے، ان کی صفات کا بھی تذکرہ ہے۔ کیا ہیں صفات مختصر الفاظ میں؟ فرشتوں کو بھوک اور پیاس نہیں لگا کرتی، وہ کھایا پیا نہیں کرتے، انہیں کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے انسانی شکل میں، ابراہیم علیہ السلام سمجھے کہ انسان آئے، مہمان آئے، بچڑا ذبح کر کے بھون کے لا کے رکھ دیا، دیکھا کہ کھا نہیں رہے ہیں، کھا نہیں رہے ہیں، پہلے تو ڈر گئے کہ کیوں نہیں کھا رہے ہیں، بعد میں انہیں پتا چلا یہ تو فرشتے ہیں، فرشتے کھایا پیا نہیں کرتے ہیں۔ اسی طرح سے فرشتوں کے انہیں اوصاف میں سے اللہ رب العزت نے فرشتوں کو انسانی شکل اختیار کرنے کی قدرت دے رکھی ہے، یہ طاقت ہے، یہ صلاحیت ہے کہ جب اللہ کی اذن ہو فرشتے انسانی روپ دھار سکتے ہیں۔ جبریل امین بسا اوقات کئی ایک موقعوں پر انسانی شکل میں آیا کرتے تھے۔ حدیث جبریل بہت مشہور ہے، جب صحابہ کے سامنے جبریل علیہ السلام ایک انجانے انسانی روپ میں آئے تھے اور پیارے نبی سے سوالات کیے تھے، اور عام طور پر جبریل علیہ السلام ایک صحابی حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں آیا کرتے تھے، جو ایک خوبرو صحابی تھے، خوبصورت صحابی تھے، دحیہ کلبی کی شکل اختیار کر کے جبریل علیہ السلام آیا کرتے۔ اور اس کے علاوہ بھی بے شمار ثبوت ہیں کہ فرشتے انسانی شکل میں آتے ہیں۔ پیارے نبی نے بنو اسرائیل کے تین افراد کا تذکرہ فرمایا، ایک اندھا، ایک گنجا، ایک برس کی بیماری والا۔ اللہ رب العالمین کو ان تینوں کا امتحان مقصود ہوا، اللہ نے ان تینوں کے پاس فرشتے کو بھیجا، جو فرشتہ اندھے کے پاس اندھے کی شکل میں گیا، گنجے کے پاس گنجے کی شکل میں گیا، برس والے کے پاس برس والی بیماری کی شکل میں گیا۔ تو اس طرح فرشتے انسانی شکل اختیار کر سکتے ہیں، روپ دھار سکتے ہیں۔ اور فرشتوں کی ایک عظیم صفت یہ ہے کہ ان کے اندر نافرمانی کا عنصر نہیں، ان سے کبھی گناہ سرزد نہیں ہوتا، یہ کسی بھی معاملے میں اللہ کی نافرمانی کرتے نہیں اور کر ہی نہیں سکتے۔ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون لا یسبقونہ بالقول وهم بامرہ یعملون۔ ملائکہ سے کبھی نافرمانی نہیں ہوتی، یہ اللہ تبارک و تعالی کی فرما بردار مخلوق ہے۔ اور صبح و شام ان کا مشغلہ کیا ہے؟ صبح و شام ان کا مشغلہ اللہ کی تسبیح اور اللہ کی حمد و ثنا ہے، اللہ کی تسبیح اور اللہ کی حمد و ثنا ہے۔ اللہ کی تسبیح میں رتب اللسان رہتے ہیں، سبحان اللہ اور الحمدللہ، یہ ملائکہ اور فرشتوں کا مستقل مشغلہ، مستقل وظیفہ اور مستقل ذکر ہے۔ وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ۔ تو تسبیح اور حمد باری تعالی یہ ملائکہ اور فرشتوں کا خاص مشغلہ ہے۔ اور فرشتوں کی ایک صفت یہ بھی ہے، یہ مخلوق کبھی تھکتی نہیں ہے، اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے، اپنے کام کرتے ہوئے، اپنی عبادت بجا لاتے ہوئے تھکتی نہیں، انسان تھک جاتا ہے، ملائکہ فرشتوں کو کبھی تھکان نہیں ہوتی۔ اور ویسے یہ کمزور بھی نہیں پڑتے ہیں، پہلے دن جو نشاط رہا ان کی زندگی میں وہی نشاط، وہی چستی، وہی پھرتی ہمیشہ رہتی ہے، کبھی کمزور نہیں پڑتے ہیں۔ جو آیتیں، جن آیتوں سے میں نے خطبے کا آغاز کیا، ان آیتوں میں اللہ نے انہی صفات کی طرف اشارہ کیا۔ ومن عندہ لا یستکبرون عن عبادتہ ولا یستحسرون، جو فرشتے اللہ کے پاس ہیں وہ تکبر بھی نہیں کرتے ہیں، تھکتے بھی نہیں ہیں۔ یسبحون اللیل والنہار لا یفترون، دن اور رات سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں، لا یفترون، اور کمزور نہیں پڑتے ہیں۔ اور سب سے بڑی صفت حضرات جس میں میرے لیے اور آپ کے لیے عبرت ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ فرشتے ہر آن اور ہر لمحہ اللہ کے خوف سے کانپ رہے ہوتے ہیں۔ حالانکہ دیکھو، جزا و سزا ان کے لیے نہیں، جہنم ان کے لیے نہیں بنی ہے،
لیکن پھر بھی دیکھو کہ اللہ کی معصیت ان سے نہیں ہوتی، نافرمانی نہیں ہوتی، گناہ نہیں ہوتے، جہنم ان کے لیے نہیں بنی ہے، اس کے باوجود اللہ یہ کہتا ہے وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ، فرشتے ہر آن اور ہر لمحہ اللہ کے خوف سے کانپ رہے ہوتے ہیں، اللہ کے خوف سے کانپ رہے. کہاں ہے وہ انسان جس کے لیے جہنم بنی ہے، جو صبح و شام گناہ کرتا ہے، صبح و شام نافرمانی کرتا ہے؟ ملائکہ سے سبق حاصل کرے کہ جہنم ان کے لیے نہیں، اور پھر بھی ہر آن اور ہر لمحہ کپ کپی ان پہ تاری رہتی ہے خوف الہی کے سبب. اور انسان ہے کہ کس قدر غفلت کی نیند میں سویا ہوا ہے. حضرات، ہماری اور آپ کی زندگی ولادت سے لے کر موت تک فرشتوں سے گھری ہوئی ہے. ولادت سے لے کر موت تک ہماری اور آپ کی زندگی، ہمارے ارد گرد، ہمارے آگے پیچھے اللہ کے ملائکہ ہوتے ہیں، اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں. چار مہینے کے جب ہم تھے، چار مہینے کا جب انسان ہوتا ہے رحم مادر میں ہوتا ہے، وہاں فرشتہ آتا ہے، اللہ کے حکم سے اس کا رزق لکھتا ہے، اس کا عمل لکھتا ہے، اس کی عمر لکھتا ہے، اور نیک بخت ہے کہ بدبخت وہ لکھتا ہے. دنیا میں جب انسان آتا ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ رب العزت نے ہر انسان کے ساتھ ایک فرشتے کو لگا رکھا ہے، جیسے ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان کو لگا رکھا ہے، ہر انسان کے ساتھ ایک فرشتے کو بھی لگا رکھا ہے. آپ نے فرمایا ما منکم من احد الا وقد وکل به قرینہ من الجن وقرینہ من الملائکہ. لوگوں، تم میں سے ہر شخص کے پیچھے اللہ نے ایک فرشتے کو لگا رکھا ہے اور ایک جن کو لگا رکھا ہے. ہمارے دل میں جو برے خیالات آتے ہیں، وسوسے آتے ہیں، گناہ کا ارادہ ہوتا ہے، وہ اس شیطان کی وجہ سے جو ہمارے پیچھے لگا ہے، اور ہمارے دل میں جو نیک ارادے ہوتے ہیں، اچھے خیالات آتے ہیں، یہ اس فرشتے کے سبب جو فرشتہ کے ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے. تو اللہ رب العزت نے ہر انسان کے پیچھے ایک فرشتے کو لگا رکھا ہے. ہماری عبادتوں میں ان کی حاضری ہے، ہماری عبادتوں میں ان کی حاضری ہے. فجر میں فرشتوں کی ایک جماعت آتی ہے جو عصر تک رہتی ہے، عصر میں ایک جماعت آتی ہے جو فجر تک رہتی ہے، جماعت در جماعت فرشتوں کا باری باری آنے کا یہ سلسلہ جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گا. جمعہ میں ملائکہ کی حاضری ہوتی ہے، جمعہ میں ملائکہ کی حاضری ہوتی ہے. جو سابقین اولین جو جمعہ کو جلدی آتے ہیں، ان کے نام لکھا کرتے ہیں، کب تک؟ جب تک کہ اذان نہ ہو جائے اور امام ممبر پہ نہ چڑھ جائے. اور جب امام ممبر پہ چڑھ جائے، فرشتے اپنے صحیفے لپیٹ کر وہ بھی خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جایا کرتے ہیں. ذکر کے حلقوں کو تلاش کرنے والے فرشتے اس زمین پہ ہیں. کہاں ہیں وہ بندے جو اللہ کا ذکر کر رہے ہو؟ کہاں ہیں وہ مجلسیں جن مجلسوں میں اللہ کی عظمت کے تذکرے ہو رہے ہو؟ اور جب یہ مجلس انہیں مل جاتی ہے، یہ ایک دوسرے کو آواز دیتے ہیں، کہتے ہیں ہلمو الی حاجتکم، ہلمو الی حاجتکم، اے فرشتو ادھر آؤ، تمہاری ضرورت یہاں ہے، جنہیں تم ڈھونڈ رہے ہو وہ لوگ یہاں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجنے والے بندے، ان کے درود و سلام کو نبی تک پہنچانے کے لیے اس زمین میں فرشتے معمور ہیں. پیارے نبی نے فرمایا ان للہ تعالی ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام فصلوا علی حیث ما کنتم. آپ نے کہا اس زمین میں اللہ کے فرشتے پھیلے ہوئے ہیں، جن کی ڈیوٹی کیا ہے، جن کا کام کیا ہے، میرے امتی مجھ پہ جو درود و سلام بھیجا کرتے ہیں، میرے امتیوں کے درود و سلام کو مجھ تک پہنچانا ان کی ذمہ داری ہے. فصلوا علی حیث ما کنتم، زمین میں جہاں بھی رہو مجھ پہ درود بھیجا کرو، سلام بھیجا کرو، تمہارا درود و سلام ان فرشتوں کے ذریعے مجھ تک پہنچ جاتا ہے. جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، اور خاص کر اچھی انداز میں تلاوت ہوتی ہے، مہارت کے ساتھ قرآن پڑھا جاتا ہو، پیاری آواز میں قرآن پڑھا جاتا ہو، وہاں اللہ کے فرشتے حاضری دیتے ہیں. آپ نے فرمایا الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ، جو مہارت کے ساتھ قرآن پڑھتا ہو، تجوید اور اچھی آواز میں قرآن پڑھتا ہو، یہ ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو فرشتے کہ انبیاء اور رسولوں کے درمیان سفیر کی حیثیت سے کام کرتے رہے، ان بزرگ اور عظیم فرشتوں کے ساتھ ہوگا قرآن مجید کو مہارت سے پڑھنے والا.
اور جب ایک صحابی رات میں تہجد میں قرآن پڑھ رہے تھے، نور کا سائبان اترا ہوا دیکھا، نماز فجر میں حاضری دے کر پیارے نبی سے عرض کیا، تو آپ نے کہا تلک الملائکت دنت لصوتک، یہ نور کا سائبان کیا تھا جانتے ہو؟ یہ اللہ کے فرشتے تھے جو تمہاری تلاوت کو، تمہاری آواز کو سننے کے لیے آسمان سے اتر آئے تھے۔ تو قرآن جہاں اچھی انداز میں پڑھا جائے اور خشوع خضوع کے ساتھ پڑھا جائے، اس پڑھنے والے کے پاس فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے۔ آپ عیادت کے لیے جاتے ہیں، اپنے بیمار بھائی کی عیادت کے لیے اس کے گھر جاتے ہیں، فرشتے جاتے ہیں، شام ہسپتال جاتے ہیں، گھر جاتے ہیں۔ حدیث رسول کہتی ہے کہ اگر آپ صبح عیادت کے لیے جاتے ہیں، شام تک 70,000 فرشتے آپ کے حق میں دعا کر رہے ہیں، اور شام کو اگر آپ عیادت کے لیے جاتے ہیں، صبح تک 70,000 فرشتے آپ کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں۔ نیک لوگوں کا جنازہ، نیک لوگوں کے جنازے میں ملائکت الرحمہ کی حاضری ہوتی ہے، رحمت کے فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ھذا الذی تحرک له العرش وشہدہ 70,000 من الملائکہ، کہ سعد بن معاذ کی نماز جنازہ میں اور ان کے جنازے میں 70,000 فرشتوں نے حاضری دی ہے۔ تو نیک اور صالح بندے اور متقی بندوں کی نماز جنازہ اور ان کے جنازے تدفین میں رحمت کے فرشتوں کی شرکت ہوا کرتی ہے، اور کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ اور موت کے وقت فرشتوں کی حاضری، مومن کے لیے وہ حاضری بہت بڑی بشارت، بشارتیں لے کر آئیں گے خوبصورت چہرے والے فرشتے، جنت سے لایا ہوا کفن، جنت سے لائی ہوئی خوشبو، جنہیں دیکھ کر مومن کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے، اور دیکھنے والوں نے دیکھا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے، اہل علم کہتے ہیں، موت کے وقت انسان کی روح جب قبض ہو رہی ہوتی ہے، یہ عبرت کا وقت ہوتا ہے، وہاں موجود رہنا چاہیے، موجود رہنا چاہیے۔ یہ عبرت کی گھڑی ہوتی ہے۔ کتنے اللہ کے نیک بندے اس مشکل گھڑی میں آپ دیکھیں گے جب گھر والے سب اس کی جدائی پہ آنسو بہا رہے ہیں اور رو رہے ہیں، اور اس کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھی جاتی ہے، کیونکہ وہ ان ملائکہ کو دیکھ رہا ہے جن کو ہم نہیں دیکھ پاتے، اور ان ملائکہ کو دیکھ کر اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ اور وہیں جو اللہ کے نافرمان بندے ہیں، ان کے لیے تو یہ وقت بہت ہی مایوسی، حسرت اور عذاب کا وقت ہوتا ہے جب بھیانک شکل والے فرشتے انہیں دکھتے ہیں، سیاہ چہرے والے فرشتے انہیں دکھتے ہیں، اور ان کی روح ان سے بچنے کے لیے چھپ رہی ہوتی ہے۔ قرآن کہتا ہے ان سے کہا جائے گا اخرجوا انفسکم، لاؤ ادھر لاؤ اپنی روحوں کو، نکالو اپنی روحوں کو، اخرجوا انفسہم کو، کھینچ کر نکالا جائے گا، اس طرح جس طرح کہ اگر کسی کانٹے دار درخت پہ کوئی کپڑا اگر چھپ جائے، کپڑا اگر کسی کانٹے دار درخت میں لگ جائے، تو جس طرح اس کانٹے دار درخت سے کھینچنے کی شکل میں کپڑا جس مشکل سے، جس تکلیف سے پھٹا ہوا نکلتا ہے، اسی طرح سے جو گنہگار انسان ہے، نافرمان انسان ہے، ان کی روحیں اس طرح نکلا کرتی ہیں۔ تو ہماری زندگی ملائکہ سے گھری ہوئی ہے، ہمارے لیل و نہار ملائکہ اور فرشتوں سے گھرے ہوئے ہیں۔ رہے اہل ایمان، جو اہل ایمان ہیں ان میں اور اللہ کے فرشتوں میں ایک رشتہ ہے، ایک محبت ہے، ایک تعلق ہے۔ فرشتے اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں، اہل ایمان سے محبت کا اعلان کرتے ہیں، اور پھر ایک عجیب رشتہ ہے، ہم فرشتوں کے حق میں دعا کرتے ہیں، فرشتے ہمارے حق میں دعا کرتے ہیں، اہل ایمان کے حق میں فرشتے دعا کرتے ہیں ہمیشہ سے۔ اللہ نے سورہ مومن میں ان کی دعا نقل کی، فرشتے کہتے ہیں وقیہم السیئات، پروردگارا تو اپنے ان مومن بندوں کو برے انجام سے بچا لینا۔ والملائکۃ یستغفرون لمن فی الارض، دوسری جگہ اللہ نے کہا کہ اللہ کے فرشتے زمین میں جو اہل ایمان ہیں ان کے حق میں دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ جو بندے مسجد میں حاضری دیتے ہیں وقت سے پہلے، نماز کے انتظار میں بیٹھتے ہیں، فرشتے ان بندوں کے حق میں دعا کر رہے ہوتے ہیں، اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد جو دیر تک ذکر کرتے ہوئے بیٹھتے رہتے ہیں، فرشتے ان کے حق میں بھی دعا کرتے رہتے ہیں، کہتے ہیں اللہم اغفر لہ، اللہم ارحم، اے اللہ اس بندے کو معاف کر دے، اس بندے پہ رحم فرما۔ تو ملائکہ ہم اہل ایمان کے حق میں دعا، اور اہل ایمان
ملائکہ کے حق میں دعا کرتے ہیں. وہ کہاں؟ التحیات میں جب ہم بیٹھتے ہیں اور جب ہم یہ کہتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, ہم پہ سلامتی ہو اور اللہ کے نیک بندوں پہ سلامتی ہو. عباد اللہ الصالحین میں صرف انسان نہیں آتے, فرشتے بھی آ جاتے ہیں. کیوں جانتے ہیں؟ روایتوں میں آتا ہے کہ شروع شروع میں صحابہ جب التحیات میں بیٹھتے تھے تو دعا کرتے ہوئے کہتے تھے السلام علی جبرائیل, السلام علی میکائیل, ایک ایک فرشتہ کا نام لے کے سلام بھیجا کرتے, سلامتی کی دعا کرتے تھے. تو پیارے نبی نے کہا ایسا مت کرو, ایک ایک فرشتہ کا نام مت لو. کہا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین کہہ دو تو زمین اور آسمان میں, انسانوں میں, فرشتوں میں, جو بھی اللہ کے نیک بندے ہیں سب اس دعا کے مستحق ہو جائیں گے, اس دعا میں شامل ہو جائیں گے. اس طرح ہمارے اور ملائکہ کے درمیان ایک رشتہ ہے. اس رشتے کی بموجب ایک دوسرے کے حق میں دعائیں ہوتی ہیں. حضرات, اللہ کو اپنے بندوں میں سے جن کی مدد مقصود ہوتی ہے ان بندوں پہ وہ فرشتوں کو نازل کرتا ہے, ان بندوں کے پاس وہ فرشتوں کو بھیجتا ہے, اور فرشتے پریشان حال بندے, مضطرب بندے, بے چین بندے, ملائکہ جب ان کے قریب آتے ہیں انہیں عجیب روحانی سکون ملتا ہے. اللہ نے کہا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي كنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرة ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون نزلا من غفور رحیم. قرآن کہتا ہے جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے, پھر اس پہ جم گئے, پھر اس پہ استقامت دکھائی, تتنزل علیہم الملائکہ, ایسے موحد بندوں پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے, اور فرشتے کیا میسج دیتے ہیں, کیا پیغام دیتے ہیں, الا تخافوا ولا تحزنوا, ان کے دل میں یہ بات ڈالتے ہیں خوف مت کرو, مت ڈرو, غم نہ کرو, وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, خوش ہو جاؤ اس جنت, وہ جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے جس جنت کے وعدے انبیاء و رسول علیہم السلام کی زبانی تم سے کیے گئے. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ, دنیا میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں, آخرت میں بھی ہم دوست ہوں گے. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم, اس جنت میں وہاں ہر چیز ہوگی جو تمہارا نفس چاہے گا. ولکم فیہا ما تدعون, جو جو طلب کرو گے سب ملے گا. نزلا من غفور الرحیم, رب رحمان و رحیم کی جانب سے تمہاری مہمان نوازی کا سامان اور انتظام ہے. یہ کہہ کر فرشتے اہل ایمان کو تسلی دیتے ہیں, اور کل جب حشر کی عدالت قائم ہوگی قرآن کہتا ہے اللہ کے ملائکہ, اللہ کے فرشتے جنت الفردوس کے دروازوں پہ کھڑے ہو کے اہل ایمان کا استقبال کریں گے اور کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, اے ایمان والو, اے اللہ کے موحد بندو, سلامتی ہو تم پر, کیسی صبر کی زندگی گزار آئے ہو, کیسی صبر کی زندگی گزار آئے ہو, اسی صبر کے نتیجے میں آج فنعم عقب الدار, کتنا اچھا گھر, کتنی اچھی جنت اور کتنا اچھا انجام تمہیں مل رہا ہے. دعا کیجئے رب العزت سے, اللہ رب العزت مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائیں اپنے فضل و کرم سے جن کا استقبال اللہ کے فرشتے جنت الفردوس کے دروازوں پہ کرتے ہوں. اللہم آمین. حضرات, خطبے کے اختتام پر میں اعلان کر کے اپنی گفتگو اعلان کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں پچھلے دنوں سخت بارش ہوئی اور خصوصاً بعض علاقے بہت زیادہ متاثر ہوئے. رام نگرم کا علاقہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس قدر کثرت سے وہاں بارش ہوئی کہ بہت سارے لوگ ان کے گھر فنا ہو گئے, گھر برباد ہو گئے, زندگی کے سرمایے بہت ساروں کے لٹ گئے ہیں. اس لیے ہمارا فرض بنتا ہے اس مشکل گھڑی میں جو بھی ہمارے بھائی پریشان ہیں ان کی مدد کرنا. آج کا جمعے کا چندہ ان رام نگرم کے جو بھی پریشان حال لوگ ہیں, وہ جو سیلاب اور بارش کی صورتحال سے دوچار ہو کر اپنا سرمایہ, زندگی کا سرمایہ گوا بیٹھے ہیں, ان کے تعاون کے لیے آج کے جمعے کا چندہ خاص کیا گیا ہے. ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنے ان مجبور بھائیوں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.